یقیناً چکاله ما چوکارا نماوره تا چیارا چوکارا کالج دیزی که خلاصه‌ای نو تنگی چکارک مرگری اوزی فخر کوی چیارا موسرا چوکارا کالج دا یا سکول دا اگا در توب پوزیشن خلی نو ما دام دیرا خوشحالی محسوس شوا چی دا چوکارا کالج دیزی راغنو نو انشاءاللہ دماغ کو هاٹ پچو مستقبل کم دی سر خکیگی آئے ہوئے ملک صاحبان اور میرے ساتھ کا سٹوڈنٹ جو یہاں تشریف فرما ہے آپ سب کو یہاں آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں یہاں سے پاک تر کی جو سر شاہ محمود صاحب نے بات کی پاک تر کی یہاں سے بھی ہم نے بچوں کو تیار کیا تھا میں چونکہ میتھ اولمپیڈ وہاں پہ ہر سال ہوا کرتا ہے اور جہاں پر بھی میں ہوتا ہوں میں بچوں کو تیار کرتا ہوں تو اکرا پبلک سیکنڈری سکول سے ہم نے بچوں کو تیار کیا تھا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہاں سے بھی اس وقت یہ 2007-08 کی بات ہے ہم نے تھرڈ پوزیشن پورے خیبر پختونخوا میں حاصل کی یہ بات میں انتہائی فخر سے کہتا ہوں کہ ہمارا بالکل فرسٹ بیچ یعنی پہلا سال سیکنڈ ایئر کا پہلا امتحان اور پہلی کمپٹیشن اور اس میں ہمارے ایک سٹوڈنٹ فہد عالم جس کا تعلق چوکارا سے ہے نے 800 میں سے 620 مارکس حاصل کر کے پورے جنوبی اضلاع میں پہلی پوزیشن حاصل اعظم محید خٹک صدر سمال انڈسٹریل اسٹیٹ ڈوڈا روڈ کوہاٹ جنرل سیکرٹری کوہاٹ پراپرٹی یونین دے کوہاٹ ڈویژن دے ناظرین تو مخاطب یم زہ په دی وخت کې دے چوکارا سائنس کالج گروپ اینڈ کالجز په کې خصوصی انویٹیشن باندې دلته کې موږ پروګرام وشو ناظرین تاسو ته زه دا پیغام در کول غواړم چې دغه سکول اینڈ کالج چې کوم دا کوہاٹ پینڈے روڈ باندې چې کوم خپل کیمپس واغه اسټابلیش کړو نو زه خپل ناظرین ته څومره چې کوم د کوہاٹ څومره عوام دی هغه ته دا پیغام ورکول غواړم چې دا یو کمپیټنٹ سٹاف والا سکول دا چونکه دغه د مو فیملی ټول سبق ویلی دی او کرک کې نو دا کالج چې کوم دا هغه اوس کوہاٹ ته راغو ان شاء الله دا چې کوم کالج سٹاف تا اې چې کوم ایم ڈی دا جناب سر اید بادشاہ صاحب هغه یو کمپیټنٹ مطلب یو ایجوکیشنسٹ دا نو ان شاء الله دغه چې کوم ایڈمنسٹریشن لیول دا یا ایجوکیشنل لیول دا ان شاء الله د دې واجب کوہاٹ چې څومره بچی دی بچی دی هغه تابو ډیر फायदा وشي نو زه بیا هم خپل کوہاٹ ډیویژن عوامو ته دا خاص کوم چې روشوي او دغه سکول کې خپل بچو یا د بچی د هلې وکي میرا نام محب افریدی ہیں اور میں ایز اے پرنسپل چوکارا سائنس گروپ آف کالجز کوہاٹ کیمپس میں ایز اے پرنسپل ہوں باتیں بہت زیادہ ہیں لیکن چند باتیں عرض کروں گا میں یہ آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں اور درخواست کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور چوکارا سائنس گروپ آف کالجز کوہاٹ کیمپس سے فائدہ اٹھائیں اور خاص طور پر جو آنے والا 10 جون ہے آنے والے 10 جون میں آپ لوگوں کے بچوں کے لیے فرسٹ ایئر اینڈ سیکنڈ ایئر کے لیے فری کوچنگ کلاسز ہوں گے اور آپ آئے ہمارے اوپر اعتماد کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں اور انشاءاللہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم آپ کے بچوں کو تربیت بھی ہماری اولین ترجیح ہوگی تربیت کے بعد انشاءاللہ پھر ایجوکیشن اور تعلیم دوسری قدم پہ ہوگی واز اے پراؤڈ کم پتا ہمارا میں چوکارا سائنس فرسٹ اسٹوڈنٹ وہ 2016 کی موبائل سی کرے تھے چوکارا سائنس نا اور وہ الحمد للہ وہ بی ایس انگلش کرا تھا وہ زسی سی ایس 22 آسپرنٹ ہو الحمد للہ ویٹنگ فار ایگزامینیشن اور ان شاء اللہ چوکارا سائنس کے زبر بطور انگلش ٹیچر ایک سی تھا اور پری میڈیکل اور پری انجینئرنگ تھا انگلش ٹیچ کا ہوں اور دیکھ وزا ان شاء اللہ نہیں تھا سی ایس ایس بارے کے گائڈنس ان شاء اللہ پی میں لانگ کورس اور پاکستان ایئر فورس دے پر ہاں رہا کی وزا ان شاء اللہ جبر پر ہوں میڈیکل دے پر انجینئرنگ دے پر ہاں ان شاء اللہ دے اوڑ کے مدد کروں تھینکس